मजदूरी दी। ये लेके घर आए तो ख्याल आया घर में भी आका अलैहिस्सलाम ने हुक्म फरमा रखा है कि देखा तो कुछ नहीं था, वो आधी आधी करनी, वो भी निस्फ तो जो थी वो उठा के बच्चों को दी के खाओ। निस्फ 1.25 किलो खजूरें लेके ये रसूल करीम शहंशाह कुल आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाजिर हो गए। जब ये दरबार पाक में हाजिर हुए तो हाल ये था, तो उधर गुलामों ने ला ला के इतना ढेर लगाया था कि पहाड़ बन चुका था। जिस हर बंदा अपनी खिदमत अपनी अकीदत के मुताबिक ला ला के ढेर लगा रहा था। अब ये 1.25 किलो खजूरें ली, नहीं पहुंचे, उधर पहाड़ की तरफ देखें, उधर अपने हाथ की तरफ देखें कि तू लेके क्या आया। फिर कहने लगा बादशाह अलैहिस्सलाम, दिल में ख्याल आया आका अलैहिस्सलाम से क्या छुपा हुआ है, उन्हें पता है मेरे पास जो था मैं लेके आ गया, पेश कर दिया मेरे बादशाह, मेरे पास था ये था मैं ले आया हूँ। रसूल करीम शाह कुल आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलाम गुलामों के उठाओ ना ये खजूरें और इस पहाड़ के ऊपर चढ़ के ना ऊपर रख दो, और आपने ये जो कुछ तुमने इकट्ठा किया ना ये इसका ताज है। उसे नीयत से कोशिश करते रहना चाहिए, जो कुछ भी इंसान कर सके जिस कदर हो सके करे सही। उधर तो रहमत ही रहमत है, करम ही करम है, फजल ही फजल और एहसान ही एहसान। जिस हदीस मुबारक पहले जो राजा साहब बयान करते हैं उससे पहले जिस हदीस मुबारक में फिर आप उधर ही, क्योंकि और कहीं ना चला जाऊँ, दुआ के लिए भी मैं हाथ उठाने वाला हूँ। आका अलैहिस्सलाम आपका दरबार पाक लगा हुआ है और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने ऐलान कर दिया, गुलामों की तो ये कैफियत जो जिस हाल में है लगा हुआ फटाफट, और वारे नहीं आ रहे हैं, मोजा ही मोजा। जैसे अभी इन्होंने जिक्र किया, कई दोस्त मुंतज़िर रहते हैं कि कब मैं आऊँ, कब बार बार फ़ोन करते हैं, अभी भी कई लगे हुए हैं कि ये वक्त ये मेरे साथ इसी मोहब्बत में, और कई जगह पे लुत्फ़ भी आ जाता है। मुझे पूरे का पूरा उसका जो ये सफ़र है ना, जो स्टेप उसका इस तरह अभी ये जो शौकत वेकफील्ड वाला है इस वक्त शायद हसान साहब के साथ ही कहीं गया है, ये एयरपोर्ट से उसी तरह लगा हुआ है, दिन रात मेहनत करते हैं, हसान साहब के साथ लगे हुए होते हैं, 2:30-4 बजे बज जाते हैं सुबह। यानी के घर गया, मैंने तारीफ़ की, इन्हीं के घर रुका हुआ था वेकफील्ड में, 2 रातें गुजारी। अब नौजवान है, बड़ी ख्वाहिशें, दुआ के लिए मैं हाथ उठाने लगा, बड़ी ख्वाहिशें हो सकती थी, मेरे लिए दुआ करें, मेरे 2 मकान है 4 हो जाए, मेरे पास 2 गाड़ियाँ हैं 6 हो जाए, ये है ये हो जाए। कसम है उसकी कि इस तरह उस वक्त मेरे दिल के ऊपर उनकी बात ने इस अंदाज से किया, और मैंने करीम रब की तरफ कहा, मैंने कहा मेरे करीम रब, ये तेरे बंदे हैं, तूने इनके दिलों में ये मोहब्बत डाली है, तू इन्हें मेरे साथ चला रहा है, तू ही अपने करम के साथ नवाज। वो बंदा मुझे क्या कहने लगा, मैं दुआ के लिए, प्लीज स्टॉप, मैं मेरी जो ख्वाहिश है ना दुआ की, वो और कोई ख्वाहिश नहीं, दुआ करो कि अल्लाह ताला साहब जी को दर्जात को बुलंद करे। कोई हिरस भी लेके नहीं चल रही है इनके दिल में, कोई ये नहीं है कि हम इस सफर में लगे हुए हैं, हम भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, तो जाए ये दौरा मुकम्मल हो जाए या कुछ हो तो हम हमारे पास 2 के 4 हो जाए, 4 के 6 हो जाए, कोई दुनिया की हिर्स भी नहीं है। दोनों हाथों का सलाम है, दोनों हाथों का, बल्कि खड़े हैं उन दोस्तों को सलाम, बैठे रहे आप जो इस अंदाज से, अच्छा किया आपने मेरी तवज्जो इस तरफ कराई, दोनों हाथों का सलाम है। अल्लाह ताला अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नालैन पाक के सदके से आप जो दोस्त इस अंदाज से लगे हुए हैं वही अपने करम से नवाजे, अपनी शानों के मुताबिक। मैं उस हदीस पाक की तरफ से शायद जा पाऊँ जिस तरफ मैं जाने लगा था, जो राजा साहब अक्सर बयान करते हैं। मैं जो बात करने लगा था कि हम क्या हम इधर होते हैं, हम ऐसे ही ख्याल करते हैं कि मैंने ये चलाना है, मैं होऊंगा तो ये होएगा, मैं होवांगा तो ये होएगा, मैं होवांगा तो ये होएगा, कुछ भी नहीं पाया। बंदा ही करके जाता है कि पीछे मुंजी चलता रहता है सब कुछ, क्योंकि ये निज़ाम है कुदरत का, वही पालने वाला है, वही सब कुछ। इसी हवाले से हदीस मुबारक दी है कि और या यकीन करें ये आपकी मोहब्बत है जो मुझे ले आती है, यही कशिश, यही बातें। अब ये बात कोई कहे कि मेरे ज़हन से ये बातें निकल जाएंगी, कभी भी नहीं निकलती। यही तो मेरे दिल पे नक्श होती है, यही तो मेरा मतलब
یہ ساری جو میں سمجھتا ہوں یہی پھل ہے، یہی میں یہی دیکھنا چاہتا ہوں، یہی حاصل کرتا ہوں، اسی پہ خوش ہوتا ہوں، اسی پہ مجھے ہوتا ہے سینس آف اچیومنٹ ہوتا ہے کہ میں نے اچیو کر لیا۔ اگر نا آپ کو پتہ ہے عیدگاہ میں بھی فقیر بیٹھا ہوا ہے، مخلوق لگی بھی ہوتی ہے، کئی دوست مجھے ادھر کہتے ہیں کہ ادھر سے ساتھ ملان کا بھی موقع نہیں ملتا، ادھر تو خوب راج راج کیسی ملتے ملا دیں یا دو تین دفعہ ہاتھ ملا دیں۔ خیر اچھی طرف اس وقت انہوں نے بات کرائی، 12ویں پاک کا دن ہے، رخ اس طرف میری توجہ کرائی کہ ہمیں یہ سمجھ کے رکھنا چاہیے کہ دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اعلان ہوا، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا تو غلام تو خوشی سے جھومتے ہوئے لگ پڑے۔ کچھ احباب کچھ آئے، کسی نے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کچھ لوگ ایسے آئے کہ جنہوں نے آ کر یوں کہا کہ اگر میں چلا گیا نا، اور یہ سب تربیت کے لیے روشنی، اگر میں اس وقت چلا جاؤں تو کھجوریں میری بالکل پکی ہوئی ہیں، بالکل باغ تیار ہے، میں چلا گیا تو یہ اتارنے والا پیچھے کوئی بھی نہیں ہے، یہ سب ضیاء ہو جائے گا، پیچھے کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالمین، سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ نے فرمایا جائے جا کے کھجوریں اتار، بالکل ٹھیک ہے، تجھے اجازت ہے۔ ایک اور آ گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں بیماری ہے، فلاں بیمار ہے، اگر میں چلا گیا اسے دیکھنے والا کوئی نہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے جاؤ دیکھو، آپ تو ہے ہی ایسے، آپ ایسے ہی ہیں، بڑے کریم ہیں، بہت شفیق ہے، بہت مہربان ہے، اسی طرح نوازتے ہیں۔ ایک اور آیا کہ میں ہی ہوں اپنی بھیڑ بکریوں کو دیکھنے والا، اگر میں چلا گیا پیچھے کوئی ان کو دیکھنے دیکھ بھال کرنے والا نہیں۔ آپ نے کہا بالکل ٹھیک ہے دیکھو۔ کسی نے کہا کہ میں ہی ہوں جو دکان کھولتا ہوں بند کرتا ہوں، میں چلا گیا تو کون کھولے گا بند کرے گا۔ آپ نے کہا بالکل ٹھیک ہے۔ یہ اسی طرح چند ایک لوگ، یہ ہماری تربیت کے لیے، روشنی کے لیے یہ سارا منظر بن رہا ہے اس پاک دربار میں، جدھر سے روشنی ایسی اٹھتی ہے کہ قیامت تک کے لیے رنگ ڈالتی ہے۔ یہ اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام اجازت دے رہے ہیں کہ اللہ کریم جو ادھر سے دیکھ رہے ہیں نا سب، جبرائیل امین کو بھیجا، اے جبرائیل میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار پاک میں جا اور میرا ایک پیغام پہنچا دے کہ ٹھیک ہے آپ کریم ہیں، آپ شفیق ہیں، آپ سے جو کوئی کہہ رہا ہے، آپ کا دربار ہے ہی ایسا کہ جو کہے جو مانگے اسے دے دے، کوئی اجازت مانگتا ہے کوئی جو مانگتا ہے، آپ ہی تو ہیں، میں ہی خود آپ کو یہ فرماتا ہوں کہ اے میرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کے دربار پاک کی یہ شان ہی نہیں کہ ادھر کوئی آگے مانگے اور اسے نہ کر دی جائے، آپ کی تو اس دربار کی شان ہی یہی ہے۔ لیکن اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے دربار سے ہی تربیت بھی ان کی ہونی ہے نا، آپ نے انہیں روشنی دینی ہے، آپ نہ صحیح آپ نہ پوچھے لیکن میری طرف سے ایک سوال کیجیے، میری طرف سے سوال کر دیجیے کہ آج جو میں ان کے جس کے قبضہ قدرت میں ان کی جانیں ہیں، اس کے حکم سے روح سانس نکلتی آتی جاتی ہے، اگر میں ابھی اسی وقت ان سب کو ادھر ہی ان کی روح قبض کر لوں ادھر، اور وہ اس پہ قدرت رکھتا ہے، صاحب قدرت ہے، کسی وقت کہیں بھی، اور بڑے مقدر والے ہوتے ہیں، نصیبوں والے ہوتے ہیں وہ لوگ کہ جن کی راہ اللہ کی راہ میں جاتے ہوئے جان، کیونکہ وقت تو مقرر ہے، وقت تو ہے مقرر، کہ کوئی بندہ دکان میں بیٹھا ہے، گھر میں بیٹھا ہے، باغ میں بیٹھا ہے، کہیں بیٹھا ہے، جان نکل جائے، اور کوئی بندہ اللہ کریم کی راہ میں نکلا ہوئے ادھر جان چلی جائے، یہ تو بڑے بڑے مقدر والوں نصیب والوں کے حصے میں آتی ہے بات۔ خیر جو میں بات کر رہا تھا، اللہ کریم فرماتے ہیں کہ اگر میں ابھی ان کی روح قبض کر لوں تو آپ ان سے ایک سوال تو فرما دیجئے کہ یہ صرف اتنا جواب دے کے جائیں کہ اگر میں روح قبض کر لوں تو کون لائے گا کھجورا، کون کھولے گا ہڈی، کون دیکھے گا بیمارا کی، کون دیکھے گا پیڑا بکریاں کی، اور میں ہی یہ سب کچھ کروں، وہی ہے پالنے والا، وہی ہے کرم فرمانے والا، وہی ہے احسان فرمانے والا۔ میرے عزیز ساتھیوں، میرے عزیز دوستوں، بڑے اچھی بات کا آغاز کیا تھا ہمارے اس خوبصورت دوست راب نے کہ کوشش کرنی چاہیے، کوشش مطلب جس قدر ہو سکے جتنا انسان سے بن پڑے، کیونکہ یہ نماز
در حقیقت ہمارے اپنے لمحات ہے ہی یہ. انسان زندگی میں جو اپنے لیے حاصل کرتا ہے نا، جو اس کے کام آنے والا ہے، اور اس چیز کو بھی اچھے طریقے سے ذہن میں رکھیے، خوب اچھے طریقے سے ذہن میں بٹھا کے رکھیے کہ انسان دنیا میں جتنی تگ و دود کرتا ہے صرف ایک چیز کے لیے کرتا ہے، صرف اور صرف ایک چیز کے لیے، اطمینان قلب کے لیے، سکون کے لیے. آپ کسی وقت بیٹھ کے تنہائی میں بیٹھ کے سوچے کہ انسان یہ سوچتا ہے، جو جتنی بھی تگ و دود کرتا ہے وہ یہ کہتا ہے، وہ اس لیے ہوتا ہے ادھر اسے پیس آف مائنڈ مل جائے، اسے سکون مل جائے، اسے اطمینان قلب حاصل ہو جائے. اب اللہ کریم جو ہمارا خالق ہے نا، اس نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ خبردار اچھے طریقے سے ایک چیز سمجھ لینا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو نا کہ 20-50 مکان بنا لو گے تو تمہیں اطمینان قلب مل جائے گا، تو نہیں ہے. اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ بہت ساری اولاد اکٹھی کر لو گے تو اس میں سکون مل جائے گا، سکون قلب مل جائے گا، تو ایسا